Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmuduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. Fa'a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna qaruna kana min qawmi Musa fabaga alayhim wa ataynahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil'usbati ulil quwwa. إذ قال له قومه لا تفرح إنه لا يحب الفرحين. ناظرین اکرام، آج آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے اس عنوان کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی نشست میں جس موضوع پر خطاب ہوگا وہ ہے تکبر کی ہلاکتیں. ناظرین اکرام، تکبر ایک بہت ہی خطرناک صفت ہے جو ایک انسان کی دنیا اور آخرت دونوں تباہ کر رکھ دیتی. یہ تکبر، یہ بڑائی اللہ تبارک و تعالی کے لیے زیب ہے. انسان جو کہ کمزور ہے، کسی بھی عذاب سے، کسی بھی ناحیت سے، کسی بھی صورت میں اس کے لیے تکبر جیسی صفت زیب نہیں دیتی. اللہ تبارک و تعالی کی صفات میں سے ایک صفت یہ ہے کہ وہ متکبر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے زیب دیتا ہے کہ وہ اپنی بڑائی کو بیان کرے اور اپنی بڑائی منوائے، کیونکہ وہی ہے جس نے ان آسمانوں کو بغیر ستون کے کھڑا کیا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے جو اکیلے سارے کائنات کے لوگوں کو کھلانے اور پلانے کی ذمہ لے رکھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا. بارہویں پارے کی پہلی ہی آیت اللہ تبارک و تعالی نے وضاحت کیا اور اپنی طاقت کو بیان کیا، اپنی وسعتوں کا ذکر کیا، اپنی صفات کا ذکر کیا اور کہا اس روئے زمین پر جتنے بھی کیڑے مکوڑے ہیں، جتنے بھی چرند پرند زندگی گزار رہے ہیں، ان تمام کے مقام کو، ان تمام کے ٹھکانوں کو میں جانتا ہوں اور ان تک برابر روزی پہنچانے کی ذمہ میری ہے اور ان تک روزی پہنچ رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی اتنی بڑی شان والا، اتنی بڑی طاقت رکھنے والا، اتنا بڑا پاور رکھنے والا، لہذا اس کے لیے زیب دیتا ہے کہ وہ اپنی بڑائی کو ظاہر کرے اور اپنے بندوں کو اپنی بڑائی منوائے. ناظرین کرام، یہ بہت بڑی بری صفت ہے جس نے آج ہمارے زندگی میں جگہ بنا لیا. تکبر نے ہمیں بہت زیادہ مغرور کر دیا. کسی کو کوئی چیز تکبر کرنے پر مجبور کر رہی ہے، کسی کو کوئی صفت تکبر کرنے پر مجبور کر رہی ہے، لیکن یاد رکھیں کسی بھی صورت میں انسان کے لیے زیب نہیں دیتا کہ وہ تکبر کرے. نہ علم کی بنیاد پر تکبر کر سکتا ہے، نہ مال کی بنیاد پر تکبر کر سکتا ہے، نہ ہی وہ حسن خوبصورتی کے بنیاد پر تکبر کر سکتا ہے، نہ ہی سیاست اور نہ ہی قیادت، کسی بھی بنیاد پر وہ تکبر نہیں کر سکتا. ہر صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے زیب ہے کہ وہ اپنے بندوں کو اپنی بڑائی منوائے. ناظرین کرام، تکبر کے اسباب میں ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ایک آدمی اپنے مال کو لے کر کے غرور کرے. اکثر و بیشتر اس روئے زمین پر انسانوں میں جو متکبر ہمیں نظر آتے ہیں وہ اسی بنیاد پر تکبر کرتے ہیں، اسی بنیاد پر وہ اپنے آپ کو محترم سمجھتے ہیں. جس کے پاس مال نہیں ہے، جس کے پاس دولت نہیں، وہ ان کو سلام کرنا بھی گوارا نہیں کرتے، ان کے ساتھ بیٹھنا گوارا نہیں کرتے، ان کے ساتھ کسی بھی طرح کے تعلقات رکھنا انہیں پسند نہیں ہے. یہ مال کا نشہ ہے جو سر چڑھ کر کے بول رہا ہے، یہ مال کا نشہ ہے جو اس طرح سے انہیں غرور اور تکبر کرنے پر مجبور کر رہا ہے. ناظرین کرام، جس شخص نے اس روئے زمین پر مال کے بنیاد پر غرور اور تکبر کا اظہار کیا، اللہ تبارک و تعالی نے اسے معاف نہیں کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کا انتقام لیا، اللہ تبارک و تعالی نے اس سے وہ چیز چھین لی جو چیز اللہ تبارک و تعالی نے اسے نصیب کی تھی، عطا کی تھی. ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے. یہ مال ہمارے پاس جو موجود ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے.
یہ خوبصورتی اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی ہے۔ یہ دنیاوی حساب سے سیاسی قوت دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ ہمارے پاس جو بھی صفت ہے، ہمارے پاس جو بھی خوبی ہے، ہم جس وصف سے متصف ہیں، وہ تمام چیزوں کا دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ تو لہذا ان چیزوں کو پا کر، ان خوبیوں کو پا کر، ان بھلائیوں کو پا کر اللہ کا ہمیں شکر بجائے لانا چاہیے، بجائے انسان ان چیزوں کو پا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لانے کے اتراتا ہے، اکڑتا ہے، غرور کرتا ہے۔ یہ بڑی عجیب و غریب حرکت ہے۔ انسانوں میں دیکھ لیجئے، ایک انسان کسی کو کچھ دے دیتا ہے، کسی کی مدد کسی موقع پر کوئی کر دیتا ہے، زندگی بھر جب بھی وہ ہمارے سامنے آتا ہے ہم اس کا شکریہ بجا لاتے ہیں اور بارہا کہتے ہیں اپنے دوست احباب سے، یہ موصوف ہیں، یہ ہمارے فلاں بھائی ہیں، یہ ہمارے شہر کے، ہمارے محلے کے بڑے آدمی ہیں، انہوں نے فلاں موقع پر ہماری مدد کی تھی، ہماری نصرت و تائید کی تھی، ورنہ ہم تو چلے گئے تھے، ہم تو برباد ہو گئے تھے، انہوں نے ہمارا ہاتھ تھاما، انہوں نے ہماری مدد کی، انہوں نے ہمیں اس مسئلے میں شامل ہو کر کے اس فساد سے، اس جھگڑے سے یا اس نقصان سے ہمیں بچا لیا، زندگی بھر ہم ان کا احسان مانتے ہیں۔ یہ غلط نہیں ہے، جو آپ پر احسان کرتا ہے آپ اس کا شکریہ ضرور بجا لائیں، لیکن میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں، کیا ہم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی احسان نہیں کیا؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی نعمت ہم پر نازل نہیں ہوئی؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہم پر نعمتوں کا سلسلہ ابھی جاری و ساری نہیں ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو بھی دیا ہے ان چیزوں کو پا کر کے ہم اس کا شکر ادا کرنے والے بنیں۔ ہم اہل علم ہیں، ہمارے علم میں الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اضافہ کیا ہے، یہ اللہ کی عطا ہے، یہ اللہ کی نوازش ہے۔ اللہ سے کہیں، اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں اہل علم بنایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مال دیا، آپ اللہ سے کہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے مجھے مالدار بنایا، اس قابل بنایا کہ میں دوسروں کی مدد کر سکوں۔ اگر تو مجھے مالدار نہ بناتا، نہ میں صدقہ دیتا، نہ خیرات کر سکتا، نہ زکوٰۃ نکال سکتا، نہ میں کسی مسافر کی مدد کر سکتا، نہ کسی میں یتیم اور بیوہ کی مدد کر سکتا، اے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے مجھے مال دیا، اس قابل بنایا کہ میں لوگوں کی مدد کر سکوں۔ اللہ کا شکر ادا کریں دوستو، اللہ کی عطا پر، اللہ کی نوازش پر، اللہ کے دین پر اللہ کا شکر ادا کرنے والے بنیں۔ غرور کرنے والے، تکبر کرنے والے، اترانے والے نہ بنیں، اور جو اتراتا ہے اس کا وجود اس روئے زمین سے مٹا دیا جاتا ہے۔ کئی مثالیں آپ حضرات کے سامنے، ایک عام مثال جس کو ہر کوئی جانتا ہے، اسی کو میں بیان کرتا ہوا آگے بڑھوں۔ اللہ کہتا ہے، ان قارون کان من قوم موسیٰ، بے شک یہ قارون موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے تھا، اس نے بغاوت کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے اسے خزانے دے رکھے تھے، اتنے خزانے ہم نے اسے دے رکھے تھے، ان خزانوں کی چابیوں کو ایک مضبوط جماعت اٹھانے سے قاصر تھی، ہم نے اتنے بڑے خزانے اسے دے رکھے تھے، لیکن اس نے ان چیزوں کو پا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بجائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنے کے بجائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات پر مضبوط ایمان رکھنے کے بجائے وہ اترانے لگا، غرور کرنے لگا، اور لوگوں پر، اپنے مال کی بنیاد پر، اس دولت کی بنیاد پر ظلم کرنے لگا۔ نیک لوگ اس کے پاس گئے اور اس سے یہ بھی کہا، وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، تم لوگوں پر اسی طرح سے احسان کرو جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم پر احسان کیا ہے۔ ناظرین کرام، یاد رکھیے، ہر دور میں ظالم کو، جابر کو اور دشمن اسلام کو سمجھانے کے لیے اللہ نے انتظام کیا، کسی نہ کسی کو اس کے پاس بھیجا گیا تاکہ وہ جائے، اسے نصیحت کرے، تنبیہ کرے، آگاہ کرے، اور یہ کہے کہ تمہارا فلاں کام غلط ہے، تمہارا فلاں عمل درست نہیں ہے، لہذا تم اپنی اصلاح کر لو، اپنے آپ میں سدھار لے آؤ، فلاں کام سے، فلاں عمل سے باز آ جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کی گرفت کرنے سے قبل اپنی حجت کو پورا کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حجت پوری کی، سمجھانے والے گئے قارون کے پاس اور کہا، وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، جس طرح اللہ نے تم پر احسان کیا
اسی طرح سے تم ان بندوں پر احسان کرو جو اللہ کے نیک بندے غریب بندے اس روئے زمین پر چل پھر رہے ہیں۔ ولا تنس نصیبک من الدنیا واحسن کما احسن اللہ الیک ولا تبغ الفساد فی الارض، اللہ کے دیے ہوئے اس مال کو لے کر اس کا ناجائز غلط استعمال کرتے ہوئے اس روئے زمین پر بغاوت نہ کرو، فساد پھیلانے کی کوشش نہ کرو۔ کتنی پیاری نصیحتیں تھیں، کتنی اچھی نصیحتیں تھیں، لیکن نصیحت قبول کرنے کے بجائے اس نے ان لوگوں کو واپس کر دیا، اس نصیحت کو اس نے قبول نہیں کیا اور اس نے یہ کہا قال انما اوتیتہ علی علم عندی، جو کچھ مجھے دیا گیا ہے میرے علم کی بنیاد پر دیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، کسی کی زندگی میں اگر مال ہے، اگر اس کی زندگی میں ایمان نہیں ہے تو یقیناً اس کی زندگی میں غرور جگہ بنا لے گا۔ کسی کی زندگی میں مال بھی ہے علم بھی ہے، انشاءاللہ العزیز علم مال کی محبت پر غالب آ جائے گا اور علم اسے غرور اور تکبر سے بچائے گا۔ جو بھی قومیں تباہ و برباد ہوئیں ان میں سے اکثر و بیشتر وہی لوگ تھے جن کے پاس مال تو خوب تھا، دولت تو خوب تھی، لیکن ان کی زندگی میں ایمان نہیں تھا، توحید کا علم نہیں تھا، جس کی وجہ سے مال کا نشہ انہیں چڑھا اور اس وقت تک اترا نہیں جب تک انہیں زمین میں نہ دھسا دیا گیا، جب تک انہیں تباہ اور برباد نہ کر دیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے آگے اس کے تعلق سے وضاحت کرتے ہوئے کہا فَقَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ، ہم نے اسے اس کے مال سمیت، اس کے رعایہ سمیت، اس کی دولت سمیت زمین میں دھسا دیا۔ وَمَا كَانَ لَهُ مِن فِئَةٍ يَنصُرُونَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مِن الْمُنتَصِرِينَ۔ آپ قرآن مجید کی ان آیات پر غور کیجئے، اس کے تراجیم کو، اس کے تفاہیم کو آپ پڑھیے، انشاءاللہ العزیز ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آئیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن قوموں کو بھی تباہ و برباد کر دیا اس کے پیچھے کئی وجوہات تھے، لیکن اکثر قوموں کو برباد کرنے کی جو وجہ تھی وہ یہی تھی کہ ان کی زندگی میں غرور آ گیا تھا، تکبر آ گیا تھا۔ میں ان مثالوں کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جو مثالیں تقریباً ہر نوجوان، ہر مرد، ہر عورت جانتا ہے۔ تذکیراً میں ان چیزوں کا ذکر آپ کے سامنے کر رہا ہوں، نصیحتاً میں ان چیزوں کا اعادہ آپ کے سامنے کر رہا ہوں تاکہ وہ چیزیں بار بار ہمارے سامنے پیش کی جائیں اور ہمیں سدھرنے کا موقع ملے، سنورنے کا موقع ملے، بننے کا موقع ملے، توبہ کرنے کا موقع ملے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار لوگوں کو طرح طرح کی دولت سے نوازا، جن میں سے اللہ کے نیک بندے بھی تھے جنہوں نے اس دولت کو پا کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ دولت کی بنیاد پر انہوں نے اپنی دنیا کے بعد اپنی اخروی زندگی کو بنا لیا، لیکن ایسے کئی دشمن خدا اس روئے زمین پر موجود تھے جن کو اللہ نے دولت سے نوازا، بجائے اللہ کا شکر بجا لانے کے، اللہ کو خوش کرنے کے، اللہ کو انہوں نے ناراض کیا، تباہ اور برباد کر دیے گئے، جس میں سے ایک کا نام آتا ہے فرعون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کیا کیا نہیں دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بادشاہ بنایا، دولت کے انبار اس کے پاس لگا دیے، بے شمار افراد اس کی خدمت کے لیے موجود تھے، باوجود اس کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس نے شکر نہیں بجا لایا، بلکہ اس نے یہاں تک کہ کہا دیا کہ انا ربکم الاعلیٰ، میں ہی تمہارا رب اعلیٰ ہوں، اپنے آپ کو رب ہونے کے دعویٰ کیا۔ ایک انسان پر جب تکبر کا نشہ چھا جاتا ہے ایسی صورت میں وہ انسان اپنے جسم کے کسی بھی عضو پر گرفت نہیں رکھ پاتا، نہ اس کے آنکھ اس کے قابو میں رہتی ہے، نہ اس کی زبان اس کے قابو میں رہتی ہے، نہ اس کے کان اس کے قابو میں رہتے ہیں، اس کے جسم کا کوئی عضو قابو میں نہیں رہتا، کیونکہ یہ غرور ہے، یہ تکبر ہے، اس بنیاد پر وہ بے لگام ہو جاتا ہے، جو چاہے بولتا ہے، جو چاہے سوچتا ہے، جو چاہے کرتا ہے، کیونکہ اسے اس بات کا علم ہے میرے پاس مال ہے، دولت ہے، اگر کچھ ہو جائے، معاملہ بگڑ جائے تو میں اپنے ان پیسوں کی بنیاد پر بچ سکتا ہوں۔ ناظرین کرام، یہ دنیا کا معاملہ ہے، اس دولت کی بنیاد پر تم دنیا کے مقدمات کو جیت سکتے ہو، دنیا میں تم اگر ظالم ہو مظلوم بن کر کے اپنا آپ کو پیش کر سکتے ہو، ہر جگہ اس دولت کی بنیاد پر تمہیں چھٹکارا ممکن ہے اس روئے زمین پر، لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں تمہاری حاضری ہوگی کیا یہ دولت تمہارے ساتھ وہاں آئے گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا
एक इंसान जब इस दुनिया से मर कर चला जाता है, तीन चीज़ें उसके साथ होती हैं, दो चीज़ें यहीं रह जाती हैं, एक चीज़ उसके साथ आती है। आप में से हर किसी को यह जवाब मालूम है। रहने वाले चीज़ में से एक उसके दोस्त अहबाब, उसके रिश्तेदार, और दूसरी चीज़ है उसका माल। ये दोनों चीज़ें यहीं रह जाती हैं, लेकिन एक चीज़ है अमल जो बराबर उसके साथ होता है। जो चीज़ हमारे साथ आने वाली है, हमने उसी को सबसे पीछे कर दिया। यही वजह है कि तकब्बुर, गुरूर, ये बड़ाई, ये शेखी हमारे ज़िंदगी में जगह बना चुकी है। ये गुरूर और तकब्बुर की ज़बान थी जिस ज़ुबान से फिरौन ने दावा किया और कहा अना रब्बुकुमुल आला, मैं ही तुम्हारा रब्बे आला। अगर आप में से किसी को अल्लाह ने दौलत से नवाजा है, अल्लाह तबारक व तआला ने दौलत से माला माल किया है, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह और देगा, इसके ज़रिए आप अपनी जन्नत बना सकते हो। गुरूर और तकब्बुर के असबाब में से एक सबब इल्म है। बाज़ लोग जिनके पास थोड़ा बहुत इल्म आ जाता है, वो अपने आप को बहुत बड़ा समझने लगते हैं। बाज़ हमारे ऐसे भाई हैं, ऐसे दोस्त अहबाब हैं जिन्हें चंद आयतें याद हो गईं, जिन्हें चंद अहादीस याद हो गए, जिन्हें चंद इस्लामी मालूमात हासिल हो गए, उनको बुनियाद बनाकर जिसको चाहे इस्लाम से खारिज कर रहे हैं, जिसके हक में चाहे कुफ्र का फतवा दे रहे हैं। ये कोई मामूली चीज़ नहीं है। आप किसी के हक में कुफ्र का फतवा दें, आप किसी को इस्लाम के दायरे से खारिज करें, नाज़रीन कराम, बहुत ही अजीब व गरीब मामला है। इस तरह की हरकत आप में से अगर किसी के अंदर मौजूद है तो इससे तायब हो जाएं, इस हरकत से बाज आ जाएं। अल्लाह तबारक व तआला जानता है कौन इस्लाम के दायरे में है, कौन इस्लाम के दायरे से बाहर है, किसने कुफ्र किया, किसका ईमान मजबूत है, यह आपको इख्तियार नहीं है। नाज़रीन कराम, इल्म जब आपके पास आता है तो इल्म के आने पर भी अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और इल्म से मुराद ख़ास करके मुहद्दिसीन कराम ने जो लिया है वो इल्म दीन है, क्योंकि इल्म दीन से इंसान की ज़िंदगी में सुधार आता है, इंसान की ज़िंदगी में निखार आता है, उसे बोलने के सलीक़े उसमें सिखलाए गए, सोने के तरीक़े, बोलने के आदाब। कौन सा ऐसा अदब है जो दीन इस्लाम में नहीं सिखलाया गया? सलाम के आदाब हैं, खाने के आदाब हैं, सोने के आदाब हैं, बैतुलखला के आदाब हैं, सफ़र के आदाब हैं, शादी के आदाब हैं, बीवी से मुलाकात के आदाब हैं, बड़ों के क्या हकूक़ हैं, छोटों के आप पर क्या हकूक़ हैं, वालिदैन के क्या हकूक़ हैं, औलाद के क्या हकूक़ हैं, रिश्तेदारों के क्या हकूक़ हैं, पड़ोसियों के क्या हकूक़ हैं, ये सारी बातें आपको उस वक्त हासिल होंगी जबकि आप इल्मे दीन हासिल करें। अगर आपकी ज़िंदगी में इल्मे दीन आ जाएगा, हम उम्मीद करते हैं गुरूर तकब्बुर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपकी ज़िंदगी में नहीं होगा। लेकिन नीयत ये होनी चाहिए, इसके ज़रिए मैं अपनी इस्लाह करूँगा, इसके ज़रिए मैं अपने बच्चों की इस्लाह करूँगा, इसके ज़रिए मेरी दुनिया और आखिरत कामयाब होगी। इस नीयत से आप इल्म हासिल करें। इस नीयत से आप इल्म हासिल ना करें कि मैं इस इल्म को हासिल करूँगा और लोगों का इम्तिहान लूँगा, फलाँ का मैं इम्तिहान लूँगा, मैं फलाँ के ताल्लुक से बात करके देखूँगा वो कितने पानी में है। इस चीज़ को बुनियाद बनाकर अगर आप इल्म हासिल करते हैं तो यह इल्म आपके लिए कामयाबी का नहीं बल्कि तबाही का बाइस बनता है। नाज़रीन कराम, हमारे अंदर बाज़ ऐसे अहबाब भी हैं जो इल्म के बुनियाद पर अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र अदा करने वाले भी हैं। ऐसे कई उलमा हैं जिनसे कौम को फ़ायदा हुआ, जिनसे उम्मत को फ़ायदा हुआ, जिनसे मदारिस चल रहे हैं, जिनसे मस्जिद आबाद हैं। हम ऐसी सूरत में उन तमाम उलमा के हक़ में दुआएं करते हैं, हम उन तमाम अहले इल्म के हक़ में दुआएं करते हैं जिन्होंने दावत दीन को आगे बढ़ाया, जिन्होंने लोगों को जीने के सलीक़े सिखलाए, जिन्होंने लोगों को शिरक और बिदात के दायरे से खींच करके बाहर किया और उन्हें तौहीद की तालीम से आरास्ता और पैरास्ता किया। हम उन उलमा के हक़ में दुआ गो हैं, हम उन उलमा के हक़ में दुआए खैर करते हैं, दुआए सेहत करते हैं कि जिन्होंने बिगड़े हुए नौजवानों को राह रास्त पर लाया और उनके अंदर तमाम किस्म की बुरी सिफात का सफाया किया और उन्हें वो तालीम दी जिसके बाद वो भी कौम के दाई बने, कौम के मुबल्लिग़ बन करके ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
لیکن بعض ایسے ضرور ہیں جو اپنے علم کے بنیاد پر اپنا بھی نقصان کرتے ہیں دوسروں کا بھی نقصان کرتے ہیں. علم کے آ جانے کے بعد آپ کے اندر عاجزی آنی چاہیے، انکساری آنا چاہیے، آپ کے بات کرنے کا انداز بدلنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ علم رکھنے والا کون تھا؟ آپ تو نبی تھے، سید الانبیاء و رسول تھے، امام الانبیاء و رسول تھے. اللہ تبارک و تعالی نے جہاں بے شمار خوبیوں سے نوازا وہیں پر آپ امام الرسل و امام الانبیاء رہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، ایک موقع پر آپ نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے عبداللہ، ذرا قرآن مجید کی تلاوت تو کرو، میں چاہتا ہوں کہ تمہاری تلاوت سنوں. ناظرین کرام، اس موضوع سے متعلق بہت ساری اچھی اچھی باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہیں اور ہمیں اس کا علم بھی ہے، آپ اس سے محظوظ ہو بھی رہے ہیں. ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے مگر آج کی نشست کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے. اگلی نشست میں انشاءاللہ العزیز ہم اسی موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.